सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। दुनिया में क्या चल रहा है? नए साल का आगाज भी हो चुका है। रूस यूक्रेन जंग के बारे में बात करेंगे। अमेरिका, जी हाँ, 15 लोग जान से गए। इससे पहले जर्मनी में 5 लोग गए थे। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ हैं। पाकिस्तान की सूरत हाल पे भी कुछ ना कुछ आपको बताएंगे। सबसे पहले रशिया। सर, एक चीज सामने आई है कि आने वाले दिनों में रशिया जो है वो कोई फैसला करने वाला है यूक्रेन के बारे में, और गैस लाइन जो है वो भी बंद करने का प्रोग्राम बन चुका है या बंद हो चुकी है। यूरोप के लिए कुछ मुश्किलात नजर आ रही हैं, आप क्या कहेंगे? मुबारक साहब, ये बात सच है कि देखें, रशिया को मामूली सा मुल्क ना समझे लोग। वो एक अगर दुनिया में आज अगर हम कहते हैं 3 बड़ी ताकतें हैं तो रशिया इज वन ऑफ देम। और रशिया के पास जो कुछ है वो सिर्फ उसका रकबा ही देख लें, किधर से शुरू होता है किधर खत्म होता है। और उसकी जो गैस है, वो गैस की पाइपलाइन जो यूरोप को इतना फायदा दे रहा था, वो पहले तो जमीन से आ रही थी, फिर समुद्र के जरिए भी उन्होंने एक पाइपलाइन बिछाई थी। जो जब यूक्रेन की जंग हुई तो यूरोपियन यूनियन ने पाबंदियां लगाई, फिर वो गैस पाइपलाइन बंद कर दी गई। अभी जो जमीन के रास्ते आ रही थी वाया यूक्रेन, चूंकि यूक्रेन पहले रशिया का हिस्सा था और वो जर्मनी सीधा तक मैन आपके जर्मनी में उसका वो बड़ा जो कहते हैं कि पाइप जितनी गैस आ रही थी वहां इकट्ठी होती थी, वहां से पूरे यूरोप को सप्लाई होती थी। तो ये अभी रशिया ने बंद की हुई है। पहले से ऑलरेडी इनकी आपस में काफी जो ये जंग की वजह से जो तू में होती रही है, उसमें ये ऑलरेडी गैस बंद है। लेकिन रशिया जंग में लगातार वो आगे मूव कर रहा है। अभी 2-4 दिन पहले भी उसने बयान दिया है कि हमारी फौजें आगे जा रही हैं। और यूक्रेन का सदर एक्चुअली वो हारा हुआ है और उसके पास वो रिसोर्सेज नहीं रहे, बल्कि काफी सारे लोगों ने बोला कि कोई भी मदद नहीं कर सकता किसी भी मुल्क की इतनी लंबी कि हर चीज उसको दे और वो जंग लड़े। जंग वही लोग लड़ सकते हैं जिनके अपने मुल्क के रिसोर्सेज होते हैं या अपने मुल्क के बने हथियार होते हैं। वो जंगें कर सकते हैं, लेकिन दूसरे मदद लेने वाले और देने वाले कुछ नहीं कर सकते। तो मेरे ख्याल में ये नया साल जो शुरू हो गया है और ट्रंप उधर 20 जनवरी को हलफ ले रहे हैं न्यू प्रेसिडेंट, तो ये काफी चीजें जो है स्लो हो गई हैं। मेरे ख्याल में अभी काफी चीजें मोबाइल से स्लो हो गई हैं इसी वजह से कि ये ट्रंप के आने की वजह से नया साल शुरू होने की वजह से, और मौसम जो है वहां पे यूक्रेन में बर्फ पड़ी हुई है, बुरे हालात हैं और रशियंस उसके ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं बहुत ज्यादा फौजी तरीके से। तो ये 20 जनवरी के बाद मुझे यकीन है कि जैसे बड़े बड़े लोगों ने तबसरे किए हैं कि 20 जनवरी के बाद ट्रंप इसके लिए कोशिश करेगा कि सबसे पहले यूक्रेन की जंग बंद कराए। और रशिया के साथ उसके वैसे अच्छे रिलेशन हैं ट्रंप के जाती प्यूटन के साथ। जहां अरब मुल्कों में जंग का तल्लक है, वहां पे इसराइल ने जो बमबारी की थी लगातार, जब ये इस्लामिक वो ग्रुप जो था उसने दमश्क से कब्जा किया, तो ये मैंने आपसे पहले भी बात की थी कि इसराइल का बेसिक जो अहम था वो ये था कि इनके पास जो हथियार पड़े हुए हैं हर जगह उनको तबाह कर दिया जाए, ताकि ये हथियार ये इस्लामिक ग्रुप दोबारा लेके कहीं इसराइल के खिलाफ ना हो जाए और मुल्कों के साथ मिलके। रशिया की वहां पे फौज है, वो रशियन के बेसिस के ऊपर भी कुछ अटैक हुए जिससे रशिया ने धमकी दी थी ट्विटर में कि इसराइल बाद आ जाए, वरना इसराइल जो है वो रशियन के सामने कोई चीज नहीं है। तो उससे भी शायद प्यूटन ने जो धमकी मारी है उससे इसराइल थोड़ा सा बक्का है। और बाकी मजा आपको पता है कि फलस्तीन में जो हो रहा है वो आज तक हो रहा है। आपके ममालक इस्लामी और दुनिया के ममालक किसी ने उनकी मदद नहीं की। ये जंग बंद हो सकती थी शुरू में ही, पूरी दुनिया तमाशा देखती रही, आज भी देख रही है। आप ये हैरान हो गए कि ये नया साल जो शुरू हुआ है पूरे इस्लामी मुल्कों में गाने बाने और डांस डिस्को हो रही है और उनको कोई शर्म या बेगैरत होने का ये इंतहा होती है कि इस्लामी ममालिक एक तरफ मुसलमानों का खूनो कत्ल गारत हो रही है और दूसरी तरफ मुसलमान जो है वो अपने याशी में पड़े हुए हैं और उनको पता भी नहीं है कि इस दुनिया में क्या हो रहा है। और न ही बाकी
دنیا نے کسی نے پرواہ کی ہے. تو یہ مبارک صاحب یہ چیزیں جو ہم لوگ روز اور پاکستان کی مثال ہی نہ دیں، چونکہ پاکستان میں اپنے ملک کے اندر بہت کچھ ہو رہا ہے جو یہ کنٹرول نہیں کر پائے 2 سال میں، اور ایک پارٹی کی ساری سیٹیں قبضہ کی ہوئی ہے اور حکومت زبردستی بنا دی گئی. کل ایک انڈین تبصرہ نگار ایک انگلش چینل کے اوپر جو انٹرنیشنل چینل اس کے اوپر کہہ رہا تھا کہ یہ جو آرمی کا چیف ہے اور اس کے کچھ کرندے جو ہیں انہوں نے اپنے آپ کو لمبی سروس کروانے کے لیے زبردستی یہ نواز شریف اور اس کے بھائی اور ڈاکو جو ہے وہ زرداری ہے ان کو حکومت دی ہے کہ تم حکومت کرو ہم عیاشی کریں گے. یہ اس کے الفاظ تھے کہ تم حکومت کرو گے تو ہم عیاشی کریں گے. اور وہ بات ہو رہی ہے پاکستان میں کہ حکومت کوئی اور کر رہا ہے، جس کی سیٹیں تھیں اس کو جیل میں اس کے بندوں کو، اور یہ عیاشی کر رہے ہیں کیونکہ ان کو ابھی پوچھنے والا نہیں ہے. کیونکہ چور ڈاکو جب سب اٹھے ہو جاتے ہیں، ابھی ڈاکو اوپر بیٹھا ہے تو نیچے چور تو عیش کر رہے ہیں نا، وہ تو ان کو پتا ہے کہ بندہ ہمارا ہی ہے. تو یہ چیزیں مبارک صاحب جو آج ہوئی ہیں 2 سالوں میں اور پچھلے سال بھی ہوئی ہیں کنٹینیوسلی، اس سال کیا کم ہوں گی؟ یہ ابھی چونکہ دوسرا دن ہے سال کا تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن کافی چیزیں یوکرین، ادھر جنگ سیریا، اس میں کافی تھوڑا سا ٹھہراؤ آیا ابھی. سر یہ بتائیے کہ امریکہ میں بھی ایک واقعہ پیش آیا ہجوم کے اوپر گاڑی، آپ نے سن لیا ہوگا 15 لوگ مارے گئے. اس سے پہلے جرمنی میں بھی. تو یہ کیوں اس طرح لوگوں کے اوپر گاڑیاں چڑھا دیتے ہیں؟ یہ تو عام پبلک ہوتی ہے جو بازار جاتے ہیں یا کسی جگہ جاتے ہیں شاپنگ کے لیے یا کسی اور مقصد کے لیے. ان کا کیا قصور ہے؟ اگر آپ کی دشمنی حکومت سے ہے تو عام پبلک کو کیوں نقصان پہنچایا جاتا ہے؟ دیکھیں مبارک صاحب، ذہنی مریض لوگ جو ہوتے ہیں یہ بہت خطرناک ہوتے ہیں. ابھی ایک آدمی جو وہ کہتے ہیں کہ یہ ISIS کا بندہ تھا اور اس نے جھنڈا بھی لگایا ہوا تھا ٹرک کے اوپر. اس طرح کے بے شمار حادثات ہوئے ہیں. آپ کو پتا ہے ٹورنٹو میں ایک دفعہ پاکستانی فیملی واک کر رہی تھی، بندہ آیا تو اسے پورا ٹرک ان کو چڑھایا، 5-6 بندے وہاں پہ انہوں نے ان کو مار دیا. یہ ادھر بھی مارے، لندن میں بھی، آپ یہ جرمنی والا میں، یورپ میں بھی اس طرح کے لوگ جو پاگل قسم کے یہ سارے مسلمان ہیں. حیرانگی کی بات ہے کہ ان مسلمانوں نے مسلمانوں کی زندگی ہمارے لیے اجیرن کر دیا، مشکل ترین بنائی ہے. آج جو بھی دنیا میں آپ سفر کرتے ہیں تو آپ کے جوتے اتارتے ہیں، کپڑے چیک کرتے ہیں، ننگا بھی کرتے ہیں کئی دفعہ، تو یہ مسلمانوں کی وجہ سے ہوا ہے. دنیا میں باقی لوگ امن سے ہیں، آپ کوئی ہندو نہیں آپ کو ملے گا، کوئی آپ کو اور کسی مذہب کا بندہ اکا دکا ملے گا، لیکن جو 90% ہے یا 99% جو حادثات ہوئے دنیا میں مسلمانوں نے کیے ہیں. اور یہ مسلمانوں کی جب ابھی لوگ مر رہے ہیں وہاں فلسطین میں تو سب امن سے بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کو فکر بھی نہیں ہے. تو یہ مسلمانوں نے اپنے اوپر خود عذاب دنیا سے ڈلوایا ہے. باہر دنیا میں بیٹھے ہیں، عزت سے روٹی کما رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پیسہ کما رہے ہیں، عزت سے رہ رہے ہیں، لیکن یہ عزت کی زندگی ان کو اچھی نہیں لگ رہی. تو یہ جو بھی دنیا میں ڈسٹربنس ہوئی ہے 9/11 سے لے کے آج تک یہ مسلمانوں نے کیا ہے، اور مسلمان پھر بھی اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ بدبختی ہے. یہ اسلام میں تو نہیں ہے، اسلام میں یہ چیزیں بالکل نہیں ہے جو یہ لوگ اپلائی کر رہے ہیں یا یہ لوگ جو فالو کر رہے ہیں. یہ ملا ازم کی تو پیدوار ہو سکتی ہے لیکن اسلام کی نہیں ہے. یہ ملا ازم اور یہ جو جیلی پیر شیر اور مدار شاہ اس طرح کے اور شرک کرنے والے لوگ، ان کی پیداوار ضرور ہے لیکن اسلام کی نہیں ہے. اسلام اس چیز کو مانتا ہی نہیں ہے. اسلام ایک امن والا مذہب تھا اور اس نے ہمیں یہی سکھایا تھا کہ اگر کوئی انسان اسلام قبول نہیں کرتا تو اس کو بالکل کچھ نہیں کہنا، یہ اس کی مرضی کی بات ہے، جو چاہے وہ کرے، لیکن اس کو زبردستی نہیں مسلمان بنانا. یہ اسلام کی تعلیم ہے مبارک صاحب. یہ بدبختی ہے ہماری. بہت شکریہ سر. جی مہربانی. کل ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے تھے تو اسلام کی بات ہو رہی ہے، تو البانیہ ایک دوست کے ساتھ بحث ہو رہی تھی، تو وہ بھی وہی حالات بتا رہا تھا جو مسلمانوں کی ہوئی ہے. البانیہ میں مسلمان بہت زیادہ ہیں. میں خود وہاں پہ گیا ہوں اور وہاں کے جو رہن سہن ہے وہاں سے پتہ چلتا ہے. فیملی سسٹم ہے، پھر واش روم میں جو صفائی کا سسٹم اسلامی بتایا گیا اسی کے مطابق وہاں پہ بھی میں نے دیکھا تھا. تو وہ بھی شرک کی باتیں کہ شام کو ہم نے یہ نہیں کرنا، صبح کو یہ نہیں کرنا. کہتا وہ کوئی سفر کے لیے نکلتا ہے، جب تک وہ
سفر پورا نہ کر لے، گھر کی صفائی نہیں کرنی، تو پتہ نہیں یہ کون سے اسلام کو لوگوں نے اپنایا ہوا ہے، کس طرح لوگوں کو بتایا گیا غلط طریقے کے ساتھ۔ یہاں پہ انگلینڈ میں نے اس کو بتایا، یا جرمنی میں نے کہا یہ تو کوئی ان کو فرق نہیں پڑتا، اور ترقی بھی یہ ممالک کر رہے ہیں۔ تو ہمارے لوگوں نے فضول چیزیں بنائی ہوئی ہے، کالی بلی گزر گئی، رات کو ناخن نہیں کاٹنے، دن کو یہ نہیں کرنا، کوڑا نہیں رات کو پھینکنا، صبح کو پھینکنا۔ تو یہ ہمارے ساتھ ایک شاید رمینین ہے، وہ بھی ترکی میں رہ کے آئی ہوئی، وہ بھی ہمیں اسی طرح کی کہانیاں سناتی۔ تو یہ بیکار قصے کہانیاں لے کے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور پھر انسانوں کو قتل کر دیتے ہیں، جس طرح جرمنی اور امریکہ میں واقعات ہے، اب پتہ چلا وہ بھی مسلمان ہیں۔ یہ حالت بنا دی ہے، جس طرح ابھی سر نے کہا کہ جتنی مشکلات مسلمانوں نے مسلمانوں کے لیے پیدا کی ہوئی ہیں اتنی اور کسی نے نہیں کی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔